अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम आबिद सलमा है, डिपार्टमेंट ऑफ कॉलेजिएट एजुकेशन असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है आतिश की गज़ल। ये आतिश की गज़ल जो है वो थर्ड सेमेस्टर बीए बीएससी और दीगर कॉम्बिनेशंस के लिए उनके निसाबी किताब गंजीने अदब में शामिल है। तो हम आज आतिश की गज़ल को पढ़ेंगे। इससे पहले कि हम आतिश की गज़ल पढ़ें, मैं चाहती हूँ कि उनका थोड़ा सा तारुफ़ आपके सामने पेश करूँ। तो जो तस्वीर आपको ये दिखाई दे रही है ये ख्वाजा हैदर अली आतिश हैं। दरअसल इनका नाम ख्वाजा हैदर अली था और आतिश तखल्लुस था। इनकी पैदाइश फैज़ाबाद में 1778 ईस्वी में हुई थी। आतिश चूँकि बचपन ही से साहिब पिदरी से महरूम हो गए तो इनका जो रुझान है वो आवारा लड़कों की तरह इधर उधर होने लगा था। लेकिन जैसे ही इन्हें मुसफ़ी की शागिर्दी मिली तो ये बाकमाल शायर बन गए और उनके साथ लखनऊ आए। यहाँ तक नाम पैदा किया कि उस्ताद से भी ज़्यादा शोहरत हासिल कर ली। तो इनके कलाम की जो खुसूसियात थीं वो है ज़बान की सफाई, मुहावरात का बरमहल इस्तेमाल। तो आतिश चूँकि लखनवी स्कूल से ताल्लुक़ रखते हुए भी इनके यहाँ दहली का रुझान पाया जाता है। दरअसल आतिश सिपाहियों का लिबास पहनते थे और कमर में तलवार भी लटकती थी, लेकिन ये बहुत तसव्वुफ़ाना शायरी किया करते थे। इनके यहाँ इनके कल तसानीफ़ में जो है कुल्लियात ख्वाजा हैदर अली आतिश और दीवान आतिश शामिल हैं। इनकी वफ़ात जो है ये 1847 ईस्वी में यानी लखनऊ ही में हुई। तो अब हम बढ़ेंगे गज़ल की ओर। गज़ल का पहला शेर है जिसे हम मतला कहते हैं। आजिज़ नवाज़ दूसरा तुझसा नहीं कोई, आजिज़ नवाज़ दूसरा तुझसा नहीं कोई, रंजूर का अनीस है हमदम अलील का। इस शेर में आतिश माशूक़ हक़ीक़ी से मुखातिब हैं, अल्लाह ताला से मुखातिब होकर कह रहे हैं कि तुझसे बढ़कर आजिज़ नवाज़ कोई दूसरा नहीं है। यानी जो लोग आजिज़ हैं, अंकसार हैं, उनका एक तू ही नवाजने वाला है। तुझसा कोई आजिज़ों का या मजबूरों का रहम करने वाला, उनका साथ देने वाला कोई और नहीं है। रंजूर का अनीस है हमदम अलील का, जो गमगीन है उसका तो दोस्त है और जो बीमार है उसका भी शिफा बख्शने वाला एक तू ही है। मतलब क्या है, अल्लाह ताला की करीमी और उसकी रहीमी का ज़िक्र आतिश ने इस शेर में किया है। बागो बहार आतिशे नमरूद को किया, बागो बहार आतिशे नमरूद को किया, मुश्किल के वक्त हामी हुआ तो खलील का। तो इस शेर में जो आतिश हैं उन्होंने सन्नत तलमीह का इस्तेमाल किया है। तलमीह का मतलब है किसी वाक़े की तरफ इशारा करना। तो हमें यहाँ इब्राहीम खलीलुल्लाह को जो आग में डाल दिया गया था वो वाक़या यहाँ पर हमें मिलता है। तो नमरूद ने जो खुदाई का दावा कर रहा था उसको इब्राहीम अलैहिस्सलाम का खुदा की तरफ दावत देना या खुदा को एक मानना नहीं भाता था। तो उसने क्या किया, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को दहकती हुई आग में उठाकर डाल दिया। लेकिन ऐन वक्त पर अल्लाह ताला की वही यानी जिब्रील अलैहिस्सलाम वहाँ नाजिल होते हैं और वो जो आग दहकती रहती है उसको गुलशन में तब्दील कर देते हैं। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो अल्लाह के दोस्त हैं, खलीलुल्लाह हैं, तो उनकी बर वक्त कैसे अल्लाह ताला ने मदद की थी उसका ज़िक्र जो है ये शेर में आतिश ने किया है। मूसा को तेरे हुक्म से दरियाह ने राह दी, मूसा को तेरे हुक्म ने दरिया ने राह दी,
فرعون کو تو نے غرق کیا رود نیل کا۔ تو موسیٰ علیہ السلام بھی اللہ تعالیٰ کے پیغمبروں میں سے ہی انہیں موسیٰ کلیم اللہ کہا جاتا ہے۔ تو اس شعر میں بھی جو ہے صنعت تلمیح کا استعمال ہوا ہے، یعنی موسیٰ علیہ السلام کے واقعے کی طرف اشارہ ہے۔ تو یہاں پر آتش جو ہیں اللہ تعالیٰ سے مخاطب ہو کے کہہ رہے ہیں کہ تو نے موسیٰ کو حکم دے کر کیسے ان کے عصا کے ذریعے سے دریا میں راہ بنا دی اور فرعون کو تو نے رود نیل میں غرق کر دیا۔ یعنی جس بحر میں موسیٰ علیہ السلام کا تعاقب فرعون کر رہا تھا، جو ان کے آمادہ جنگ تھا، جنگ کرنے کی خاطر ان کے پیچھے دوڑا چلا جا رہا تھا، تو اس فرعون کو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا؟ دریا میں غرق کر دیا اور موسیٰ علیہ السلام کو اس نے اپنی حکمت سے بچا لیا۔ طوفان میں نا خدائی کی کشتی نوح کی، طوفان میں نا خدائی کی کشتی نوح کی، حقا جواب ہی نہیں تجھ سے کفیل کا۔ اللہ تعالیٰ یعنی طوفان میں نا خدائی کی کشتی نوح کی، حقا کی جواب ہی نہیں تجھ سے کفیل کا۔ اس شعر میں یعنی نوح علیہ السلام کے طوفان کا ذکر ہے، جو ان کی بدعا سے جو ہے یہ طوفان آیا تھا۔ تو اللہ تعالیٰ سے نوح علیہ السلام عاجز ہو کر ان کی قوم کے حق میں بدعا کرتے ہیں کہ یہ لوگ مجھے بہت ذلیل کرتے ہیں، مجھے بہت ذلت دیتے ہیں، مجھے تکلیف پہنچاتے ہیں، یا اللہ اس کافر قوم کا تو خاتمہ کر دے۔ تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہوں نے ایک ایسی کشتی بنائی جس میں ان کے ماننے اللہ تعالیٰ کو ماننے والے اور ان کے ساتھی لوگ سوار ہو گئے۔ جو کافر تھے وہ زمین پہ رہ گئے، آسمان اور زمین سے طوفان یعنی پانی ابلنا شروع ہو گیا۔ تو اس طرح وہ ساری قوم اس طوفان میں بہہ گئی۔ تو اس طرح اللہ تعالیٰ نے اس کشتی کو سلامت رکھا جس میں نوح علیہ السلام اور ان کے ساتھی سوار تھے۔ تو کتنی ذمہ داری کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی کشتی کو سنبھالا، اس کی حفاظت کی۔ جو اللہ کے دوست ہوتے ہیں، جو اللہ کے شہدائی ہوتے ہیں، جو اس پر امید رکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں کبھی بھی مایوس نہیں کرتا۔ آتش یہی دعا ہے، آتش یہی دعا ہے خدائے کریم سے، محتاج اے کریم نہ کیجو بخیل کا۔ تو یہ اس شعر میں کیا ہے، شاعر نے اپنا تخلص استعمال کیا ہے۔ تو جس شعر میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے اس شعر کو ہم مقطع کہتے ہیں۔ تو اس شعر میں آتش جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہے ہیں، وہ التجا کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ اے اللہ پاک، سوائے تیری ذات کے اس دنیا کے سارے لوگ کیا ہیں؟ بخیل ہیں۔ بخیل کا مطلب ہے کنجوس ہونا، یا پھر کچھ خیرات کرنے کے بعد اس کا ذکر کرنے والے لوگ ہونا، تو ان چیزوں کو بخیل کہتے ہیں۔ تو یہاں پر آتش کہہ رہے ہیں اے اللہ، میری دعا صرف تجھ سے یہ ہے کہ مجھے کبھی بھی کسی کا محتاج نہ کر سوائے تیرے، کیونکہ تو کریم ہے، تو اپنے کرم سے نوازتا ہے، اور مجھے تیرے محتاج ہونے میں خوشی میسر ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ سوائے تیرے اس دنیا کے کسی بھی انسان کا میں محتاج ہو جاؤں۔ تو یہاں پر یہ غزل ختم ہوتی ہے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہو کچھ سوالات ہیں، مطلب یہاں پر آپ لوگوں کو MCQ کے طور پر کچھ سوالات دیے گئے ہیں، جنہیں کیا ہے آپ جیسے ہی یہ سیشن سنو گے تو آپ ان سوالات کے جواب دینے کے مطلب قابل ہو جاؤ گے۔ آتش کا اصل نام کیا تھا؟ خواجہ حیدر علی۔ خواجہ حیدر علی آتش کہاں پیدا ہوئے؟ فیض آباد۔ خواجہ آتش کی پیدائش کب ہوئی؟ 1778۔ اور آتش کا انتقال کہاں ہوا؟ لکھنؤ۔ اور عاجز نواز دوسرا تجسا نہیں کوئی، رنجور کا انیس ہے ہمدم علیل کا۔ علیل کا مطلب کیا ہے؟ علیل کا مطلب مریض ہے۔ تو
مجھے امید ہے آپ کو یہ سیشن پسند آیا ہو۔ اب ہم یہاں کلاس ختم کریں۔